boy's manuk. Bosses apart singitna. I said, the boss apart singitna, aparisim, mual was modios, boy was. There was good dag. Labaga sarnorat, Rushat Paznamat, Asbro who akuri. Meboski apari, Nebukasana say, Chakchak, you mukodai, Zabadas Hamlet, there was a. How can you put us vacation particles? Put us into the Razal, the Bukar Sop in Katkara. Tread with never Tresai under Zabadassimati, the Bukash Kaskar, the Mukuru, to Abdul Kachi, boy, the Maksichi, catching it. The Bukar Salo, Gold Mayor, Miles of Sukodiani, the Muslim Pesanan. The Mulus Nikabjit. Nobody boy, sure was sign. The Mukashi Miles Kaskar. How can you mind what I'm talking about? The money made not 5 minutes guns. Dry is dry never. To cash cut current the house present supper. To dry you. But they come to bus for gosh, the moist page added. The one other guy, the Messiah new cult, the book is for a cut. Lake in Jabdodin Guzergay or Mohammed Abzal Kakoi, Patani Hijala, Toma is at my bardash, Nehikarpai, or is Dunia say Ruxatogay. Kuch Mahine Guzerneke bad. باپ اپنے بیٹے کا انتظار کرتے کرتے اس دنیا سے رخصت ہو گیا تو میں کچھ انصاف میں ہوں میں میرا انصاف ہے کہ میں لگا کم سے کم روپیس 15 لاکھ ہوئے انصاف کیم تیری کو چھوتے ہوا سر انصاف کو اس میں تارن یہ ات ملان چھ بوان میں دیو تو یت ملان اس تمن دون تی دن میں میں چھ کہ بچ اکو چھ منو صرف میں چھ اک بچ صرف اک بچ میں باقی نہ کو نہ کیا میں دے ہن ہکنی کھاندان تے آؤٹ اف کنٹرول میں چھ کھاندان کس تم چھ منٹل ہسپتال دبا منٹل ہسپتال گئی اگر ہائی کورٹ آرڈر اسنا کس غریب سنگھ کھڑن حقس من مش کر ریجیکٹ تن بدلے میں اتے بوس الطاف صاحب تے ڈی سی صاحب تم تے کرن میں کاروائی کی 2006 ڈیٹڈ بانڈی پورا سٹارٹ پتا اور بیاک ڈی سی صاحب تم سے میں نا کی پتا بیاک اس وانی صاحب کوپاریو تم تے کرن کی پتا بیاک شاہ فیصل صاحب کوپاریو تم تے کرن کی آز نو بیاک ڈی سی صاحب تو ان کو ریجیکٹ ہائی کورٹ آرڈر اگر فیصل صاحب کو میں آرڈر ہمارے سے ریجیکٹ کمنٹ کو ایچ آر سی انسلی کو کات ایم سی ڈی سائن صاحب شاہ فیصل صاحب کو انصاف کو مثال ریجیکٹ مگر ان کو ہائی کورٹ کا ریجیکٹ میں 2006 میں سٹیٹ ہیومن رائٹس کمیشن نے محمد افضل کو مردہ قرار دیا لیکن سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ بغیر ڈیڈ باڈی لیے ایسا فیصلہ کیسے ہوا میں سٹیٹ ہیومن رائٹس کمیشن سے استدعا کرتی ہوں کہ گمشدہ افراد کا پتہ لگائے اور نامعلوم بندوق برداروں کو سامنے لانے کی کوشش کرے میں انیسہ حمید اندرکوٹ سے کشمیر انہرڈ کے لیے